بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری بہنوں، بیٹیوں، بھائیوں، نوجوانوں، بچوں، السلام علیکم. کوئی بتائے مجھے، آپ بتائیں مجھے، اس محبت، اس خلوص اور اس پیار اور اس عشق کا میں کیسے جواب دوں؟ کبھی کبھی سوچتا ہوں، اور آج تو بہت سوچ رہا ہوں، کبھی کبھی سوچتا ہوں میں اور آج بہت سوچ رہا ہوں کہ آپ مجھ سے اتنی محبت کیوں کرتے ہیں؟ بتائیں کیوں کرتے ہیں آپ مجھ سے محبت؟ میرا خیال ہے نہ آپ بتا سکتے ہیں نہ میں کچھ کہہ سکتا ہوں. یہ ایک ایسا رشتہ ہے جس سے